السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال أعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس وأعطي خواتيم سورة البقرة وغفر لمن لا يشرك بالله شيئا من أمته المقحمات رواه مسلم. محترم بھائی اور بزرگو, صحیح مسلم کی ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک بہت بڑا معجزہ جسے ہم اور آپ معراج کے نام سے جانتے ہیں, اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی جانب سے کیا چیزیں ملیں, ان چیزوں میں سے تین چیزوں کا تذکرہ اس حدیث کے اندر کیا گیا. سب سے پہلے حدیث دیکھ لیں. راوی حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزیں دی گئیں. اعطی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثا, پھر اس کے بعد تفصیل بیان کی کیا کیا ملا. فرمایا اعطی الصلوات الخمس, پانچ وقت کی نماز اللہ نے دی. اور کیا فرمایا کہ یہ پانچ وقت کی نماز پڑھو گے تو پچاس وقت کی نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا. اس لیے کہ پہلے اللہ نے پچاس وقت فرض کیا تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بار بار کہنے کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے رہے, کم کرا کر آتے رہے, اور پھر اخیر میں پانچ نمازوں کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ جانے کا فیصلہ کیا. تو اللہ نے اعلان کیا کہ یہ پانچ نمازیں ہیں, ہن خمسن وہن خمسون, پانچ نمازیں ہیں لیکن ثواب پچاس نماز کا ملے گا. یہ پہلا تحفہ. دوسرا تحفہ وأعطي خواتيم سورة البقرة, سورہ بقرہ کی آخر کی آیت. سورہ بقرہ کا جو خاتمہ ہے, جہاں پر سورہ بقرہ ختم ہو رہی ہے, وہ خاتمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معراج کے سفر میں دیا, اور وہ آخر کی دو آیتیں ہیں, آخر کی دو آیتیں ہیں, اور اس کے تعلق سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا الآیتان من آخر سورة البقرہ من قرأهما فی لیلۃ کفتاہ. فرمایا سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں جو بندہ رات میں پڑھ لے تو یہ دونوں آیتیں اس کے تعلق سے کافی ہو جائیں گی. کس چیز سے کافی ہوں گی اس کا تذکرہ نہیں کیا, کس چیز سے کافی ہوں گی اس کا تذکرہ نہیں کیا. اور اسی لیے شارحین نے کہا ہے من الشیطان, شیطان کی طرف سے کافی ہوں گی, من قیام اللیل, قیام اللیل سے کافی ہوں گی, یعنی بندہ رات میں سوتا نہیں رہ جائے گا بلکہ ان دونوں آیتوں کو پڑھ لینے کی وجہ سے وہ بیدار ہوگا اور رات میں تہجد کی نماز ادا کرے گا. اور پھر دوسرے مفسرین نے, شارحین نے کہا ہے من الآفات, ہر طرح کی مصیبت پریشانی سے یہ دونوں آیتیں بچاؤ اور ذریعہ بن جائیں گی. اور دوسرے شارحین نے کہا کہ یہ تمام باتیں اس کا احتمال ہے کہ ممکن ہے یہ سارے فائدے ان دونوں آیتوں کے پڑھنے کی وجہ سے بندے کو حاصل ہو جائیں. یہ دوسرا تحفہ. تیسرا تحفہ کیا ملا, وغفر لمن لا یشرک باللہ من امتہ شیئا المقحمات. فرمایا ان تمام لوگوں کو اللہ معاف کر دیں گے ان کے بڑے بڑے گناہوں کو جنہوں نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کیا ہوگا. کن لوگوں کو؟ من امتی ہی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے افراد میں سے اگر کسی نے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہے اور اس حال میں دنیا سے گیا ہے تو اللہ چاہے گا تو اس کے بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اسے جنت کے اندر داخل کر دے. یہ تین تحفے اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے. ہونا کیا چاہیے؟ ہم اور آپ نماز کی پابندی کریں, ہم اور آپ رات میں سوتے وقت سورہ بقرہ کے آخر کی دو آیتیں پڑھیں, سوئیں, یاد کریں اس کو, اور اپنے اذکار میں اس کو بھی شامل کریں ہم. اور ہونا کیا چاہیے؟ ہم اور آپ اپنے آپ کو شرک سے دور رکھ کر اللہ کی خالص عبادت کریں, توحید پر قائم رہیں, تاکہ کل قیامت کے دن ہماری نجات ہو جائے, ہمیں کامیابی مل جائے. لیکن آج دیکھیں افسوس یہ ہے کہ معراج کے جو تین تحفے اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے, اسے قبول کرنے کے بجائے, اس پر عمل کرنے کے بجائے امت آج گمراہی کی طرف جا رہی.
جشن معراج آج آپ دیکھیں گے آج ہی کی رات ہے آج 26 تاریخ ہے پھر اس کے بعد مغرب سے 27 رجب شروع ہوگی جبکہ سیرت نگاروں کے یہاں مہینے میں بھی اختلاف ہے کہ کس مہینے کو معراج کے سفر پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور یہاں لوگوں نے فیس کر لیا کہ 27 رجب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گئے یہ کسی بھی صحیح روایت سے کسی بھی صحیح تاریخ کے حوالے سے یہ بات ثابت نہیں ہے تو ہم اور آپ کو چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آنے والا یہ بڑا معجزہ اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے جیسا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان تھا ہم اور آپ ان تینوں تحفوں کو قبول کریں اس پر عمل کریں اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے بھائیوں کو ان باتوں کی تعلیم دے کہ میرے بھائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیز اور یہ چیز اور یہ چیز ملی ہے لہٰذا آپ اسے اپنی زندگی کے اندر شامل کریں بدعات کی طرف نہ جائیں خرافات کی طرف نہ جائیں کوئی اور عقیدہ اپنے ذہن و دماغ میں باقی نہ رکھیں اس لیے کہ خراب عقیدہ یہ انسان کی دنیا بھی بگاڑ دیتا ہے اور انسان کی آخرت بھی بگاڑ دیتا ہے لہٰذا ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ معراج کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تین تحفے ملے اسے اپنی عملی زندگی کے اندر شامل کریں اسے اپنی عملی زندگی کے اندر داخل کریں ہم اور آپ پانچوں نمازوں کی پابندی کریں بہت سارے لوگ دیکھیں کہ چار وقت کی نماز تو پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں لیکن فجر کے وقت غائب ہیں بعد میں اٹھ کر پڑھتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے یہ تحفہ ہے یہ نماز کی فرضیت اس کے فوائد آپ جانتے ہیں بار بار آپ سنتے ہیں بتلانے کی ضرورت نہیں ہے پانچوں نمازوں کی پابندی کریں 50 نماز کا ثواب ملے گا یہ اللہ کا کرم ہے یہ اللہ کا رحم ہے اور دوسری حدیث کے اندر کیا کہا کہ یہ تینوں چیزیں ایسی ہیں جو کسی بھی نبی کو اللہ نے نہیں دی کسی بھی نبی کو نہیں دی یہ صرف اور صرف میرے اور آپ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ذریعے آپ کی پوری امت کو یہ پیغام یہ میسج اور یہ تحفے مل گئے ہیں جو اللہ رب العالمین نے اپنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے سفر پر دیا ہے لہٰذا نمازوں کی پابندی کریں اور ان دونوں آیتوں کی تلاوت کریں ویسے بھی سورہ بقرہ کی تلاوت سے شیطان گھر سے بھاگ جاتا ہے اور سورہ بقرہ کا ہی ایک حصہ ہے ایک جز ہے لہٰذا اسے پڑھیں گے تو اس کا جو فائدہ نبی نے بتایا ہے وہ فائدہ بھی ہم اور آپ کو مل جائے گا اور شرک سے اپنے آپ کو ہمیشہ پاک اور صاف رکھیں ایمان کی حفاظت کریں توحید پر باقی اور قائم رہیں اس لیے کہ شیطان ہمارا ایمان کبھی بگاڑ دے ہم اور آپ کو اس کی خبر نہیں ہوتی لہٰذا ایمان کا جائزہ لیتے رہیں اپنے آپ کو توحید کے راستے پر باقی رکھیں صراط مستقیم پر زندگی گزارتے رہیں اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے بدعات خرافات سے بچتے ہوئے شرک سے دور رہتے ہوئے اللہ ہم اور آپ کو توحید کے راستے پر باقی رکھے صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جب تک دنیا کے اندر زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ